करने के बाद क्या होगा। आज हमारा टॉपिक है कि इंसान की रूह किस तरह से कब्ज़ होती है। हमारे पास एक हदीस है जिस हदीस को हदीस मेराज कहते हैं। उस हदीस मेराज के अंदर हमारे पास रिवायत ये है कि मलकुल मौत के पास एक तख्ती है। एक तख्ती है, उस तख्ती के ऊपर तमाम इंसानों के नाम लिखे हुए हैं। जैसे ही किसी की मौत का वक्त आता है, उस इंसान का उस तख्ती में से जो नाम है वो गायब हो जाता है, वो मिट जाता है। मलकुल मौत जाकर उसकी रूह को कब्ज़ कर लेता है उसी वक़्त। अब मुमकिन है उस तख्ती के ऊपर एक इंसान का नाम लिखा हो तो मलकुल मौत एक इंसान की रूह कब्ज़ करेगा। मुमकिन है उस तख्ती के ऊपर 1000 लोगों के नाम लिखे हों तो मलकुल मौत एक ही वक्त में 1000 लोगों की रूह को कब्ज़ कर लेगा। मुमकिन है यहाँ पर अब कोई सवाल कर सकता है कि मलकुल मौत आखिर किस तरह से 1000 लोगों की रूह एक ही बार में कब्ज़ कर लेगा। ये एक सवाल अहम है। इसकी मिसाल आपको यूँ देते हैं कि जब आपने देखा होगा कि बहुत सारे चिराग रोशन अगर हों, बहुत सारी कैंडल्स जल रही हों, एक हवा का जैसे ही झोंका चलता है, सारी जो कैंडल्स होती हैं, जितनी भी मोमबत्तियाँ होती हैं, वो सब के सब एक ही बार में बुझ जाती हैं। इसी तरीक़े से मलकुल मौत भी इस बात पे क़ादिर है अल्लाह के हुक्म से कि वो एक ही वक्त में सबकी रूहें कब्ज़ कर ले। अब यहाँ पर एक सवाल ये होता है कि मलकुल मौत क्या अपनी मर्ज़ी से रूह कब्ज़ करता है या अल्लाह की मर्ज़ी से रूह कब्ज़ करता है? इसका जवाब ये है कि मलकुल मौत अल्लाह की मर्ज़ी से रूह कब्ज़ करता है, और रूह जो कब्ज़ करता है वो मलकुल मौत भी कभी कब्ज़ करता है और कभी उसकी जो टीम होती है, जो फ़रिश्ते उसकी जो टीम है, वो उसके साथ रूह इंसान की कब्ज़ करती है। जैसा कि अल्लाह ने इरशाद फ़रमाया है कि मलकुल मौत है कि जो तुम्हारी रूह कब्ज़ करता है। ये भी अल्लाह ताला का इरशाद है, जो तुम्हारे ऊपर मुवक्किल है। अब यहाँ पर एक सवाल ये आएगा कि बाज़ लोग ऐसे हैं कि जिनकी रूहें बहुत अच्छे तरीक़े से निकलती हैं, बाज़ लोग इनमें से ऐसे हैं कि जिनकी रूहें बहुत ही तकलीफ़ के साथ निकलती हैं। वो लोग कौन हैं? आम तौर के ऊपर ये कहा जाता है कि जो मोमिन है उसकी रूह बहुत ही आसानी के साथ निकलेगी, और ये बात भी हकीकत है। और जो काफ़िर होता है उसकी रूह बहुत ही सख्ती और बहुत ही ख़ौफ़नाक तरीक़े से निकलेगी। इसकी मिसाल आपको देते हैं कि जो मसलन मोमिन है उसकी रूह इस तरह से निकलेगी कि गोया कि किसी ने फूल सुंघाया हो, इस तरह से उसकी रूह निकलेगी। और जो काफ़िर है उसकी रूह के बारे में कहा गया है कि अगर किसी के बदन को कैंची से काट दिया जाए, अल्लाहु अकबर, अगर किसी के बदन को कैंची से काट दिया जाए, वो तकलीफ़ कम है कि जो काफ़िर की रूह निकलने में उसको होती है। या बाज़ जगह ये कहा गया है कि जिस तरह से एक चक्की में किसी को पीस दिया जाए, वो तकलीफ़। इसी तरह अलग अलग रिवायतों में आई हैं अलग अलग चीज़ें। तो बस ख़ुलासा निकला, जो मोमिन होगा उसकी रूह आसानी के साथ निकलेगी, और जो काफ़िर होगा, बुरा होगा, उसकी रूह सख्ती के साथ निकलेगी। लेकिन अज़ीज़ान गिरामी, यहाँ पर एक बात काबिल गौर है, वो अब आने वाली है। बसा औक़ात कभी कभी ऐसा भी होता है कि बंदा मोमिन होता है, अच्छा होता है, लेकिन उसकी रूह जो है वो सख्ती के साथ निकलती है, बहुत ही तकलीफ़ के साथ निकलती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि बहरहाल मोमिन था, उसने अपनी ज़िंदगी में कुछ गुनाह भी तो किए होते हैं। अल्लाह ये नहीं चाहता कि आखिरत की तकलीफ़ उस गुनाहों की वजह से इसको मिले। खुदा ये नहीं चाहता कि आखिरत में मेरा बंदा परेशान हो। तो अल्लाह क्या करता है कि इसी दुनिया में उसके इन गुनाहों के बोझ को कम कर देता है, ताकि क्योंकि अगली मंजिल जो आखिरत कब्र के बाद की मंजिल है वो ज़्यादा सख्त है। अल्लाह क्या करता है कि दुनिया में ही मोमिन के गुनाहों का बदला उसे दे देता है, और अगर कोई इसमें कोई कसर रहती है तो फिर मौत में सख्ती जो होती है वो उसके गुनाहों का बदला हो जाती है। अब आते हैं काफ़िर। बाज़ काफ़िर ऐसे होते हैं कि जिनकी रूह बहुत आसानी के साथ निकलती है। ऐसा क्यों? बहरहाल एक काफ़िर इंसान है, उसने कुछ अच्छाइयाँ तो बहरहाल की होती हैं ना, मसलन गरीबों को चैरिटी करना या यतीम बच्चों की परवरिश करना। बहरहाल कुछ काफ़िर ऐसे होते हैं कि जो अच्छे अच्छे काम भी करते हैं। अब इनको आखिरत में तो कुछ नहीं मिलेगा, आखिरत में तो इनका बिल्कुल हिसाब खाली है। अल्लाह क्या करेगा, जो इन्होंने अच्छाइयाँ की हैं, क्योंकि अल्लाह किसी का एहसान नहीं रखता है,
انہوں نے کچھ اچھائیاں کی ہوتی ہیں، ان اچھائیوں کے بدلے خدا، جبھی آپ دیکھیں کافر کس قدر امیر ہوتے ہیں، کس قدر پیسے والے ہوتے ہیں، وہ ان کی اچھائیوں کا بدلہ ہوتا ہے جو انہوں نے دنیا میں کی ہوتی ہیں، تاکہ ان کو آخرت میں کچھ نہ ملے۔ اگر ان کی اچھائیوں کا بدلہ نہیں پورا ہوتا ہے تو موت کے وقت خدا ان کو آسانی دے دیتا ہے، لیکن جیسے ہی یہ سکرات کا عالم ان سے جیسے ہی یہ عالم سکرات سے گزر جاتے ہیں، ان کے اوپر عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو خلاصہ یہ اس بات کا یہ نکلتا ہے کہ آخرت میں کافروں کو کچھ نہیں ملے گا، مومنین ہیں کہ جن کو انعامات ملیں گے۔ اب عزیزان گرامی، یہ خلاصہ میں نے آپ کے سامنے پیش کرا، اور اب آپ کے سامنے کتاب کی عبارت پڑھ کے سناتا ہوں۔ انسان کی روحیں کیسے قبض ہوتی ہیں، اس کو ہم نے ریڈ سے ہائی لائٹ کر دیا ہے۔ احادیث معراج کے ضمن میں روح کے قبض ہونے کی کیفیت یہ بیان کی گئی ہے کہ حضرت اسرائیل کے سامنے ایک تختی موجود ہوتی ہے، جو میں نے آپ کو خلاصے میں بتایا، جس پر تمام نام تحریر ہیں۔ جس کی موت آ جاتی ہے اس کا نام تختی سے صاف ہو جاتا ہے، فوراً اسرائیل اس کی روح قبض کر لیتا ہے۔ آنے واحد میں، یعنی ایک ہی بار میں اسرائیل علیہ السلام اس کی روح قبض کر لیتے ہیں۔ آنے واحد میں یہ ممکن ہے کہ ہزارہ یعنی بہت سے انسانوں کے نام صاف ہو جائیں، اور اسرائیل جیسا کہ ایک ہی وقت میں ہزاروں چراغ، جس طرح سے آپ نے مثال اس کی سنیں کہ جس طرح سے ایک ہی وقت میں ہزاروں چراغ گل کیے جا سکتے ہیں، اس لیے تعجب نہیں کرنا چاہیے، در حقیقت مارنے والا خدا ہے، جیسا کہ قبض روح کی نسبت خدا کی طرف دی گئی ہے۔ اب یہاں پر قرآن کی آیت ہے، قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ، تمہیں ملک الموت یعنی اسرائیل تمہیں ملک الموت دیتا ہے، تمہیں ملک الموت یعنی اسرائیل دیتا ہے، جو ہم نے بلو سے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ بعض انسانوں کی روح آسانی کے ساتھ اور بعض کی سختی کے ساتھ قبض کی جاتی ہیں۔ روایات میں موجود ہے کہ مرنے والا محسوس کرتا ہے گویا اس کے بدن کو قینچی سے کاٹا جا رہا ہے، اللہ اکبر، یا چکی میں پیسا جا رہا ہے، اور بعض کو ایسا محسوس ہوتا ہے گویا پھول سونگھ رہے ہیں۔ قرآن کی ایک اور یہاں پہ آیت ہے، سورہ نحل آیت نمبر 32، الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین یقولون سلام علیکم ادخلوا الجنۃ بما کنتم تعملون۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی روحیں فرشتے اس حالت میں قبض کرتے ہیں کہ وہ نجاست کفر سے پاک و پاکیزہ ہوتے ہیں، تو فرشتے ان سے کہتے ہیں کہ سلام علیکم، جو نیکیاں تم دنیا میں کرتے تھے اس کے بدلے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اس کے بعد ایک موضوع خاص طور پہ یہاں پہ توجہ دینے کی ہے، جو ہم نے ریڈ سے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، یہ بھی سمجھ لینا ضروری ہے کہ یہ کوئی قاعدہ کلیہ نہیں، یعنی ضروری ایسا نہیں ہے کہ مومن کی روح آسانی سے نکلے اور کافر کی روح سختی سے نکلے۔ عام طور پہ تو ایسا ہوتا ہے، جو مومن ہوتا ہے اس کی روح آسانی کے ساتھ نکلتی ہے، اور جو کافر ہوتا ہے اس کی روح سختی کے ساتھ نکلتی ہے، لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا۔ ہر مومن کی جان آسانی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے، بلکہ اکثر مومنین ایسے ہی ہیں کہ لطف خداوندی شامل حال ہوتا ہے، لیکن بعض گناہوں کی وجہ سے جان سختی سے نکلتی ہے تاکہ مومن دنیا میں ہی گناہوں کی کثافتوں سے پاک ہو جائے۔ کفار کے لیے یہ سختی عذاب کی زیادتی اور آخرت کے عذاب کا مقدمہ ہے۔ چنانچہ ایک اور قرآن کی آیت ہے، اور یہ آیت ہے سورہ محمد کی آیت نمبر 27، فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ، تو جب فرشتے ان کی جان نکالیں گے اس وقت ان کے چہروں اور پشت پر مارتے جائیں گے۔ اب ایک اور موضوع آتا ہے کہ جس کو ہم نے اورنج سے ہائی لائٹ کرا ہے، کبھی کفار
کبھی کفار و فساق یعنی وہ لوگ جو کھلم کھلا گناہ کرتے ہیں، کبھی کفار و فساق لوگوں کی جان آسانی سے قبض ہوتی ہے، یعنی کبھی کفار و فساق لوگوں کی جان آسانی سے قبض ہوتی ہے، کیونکہ یہ شخص اہل عذاب میں سے ہے، لیکن اپنی زندگی میں وہی بات جو میں نے آپ کو خلاصے میں سمجھائی تھی، لیکن اپنی زندگی میں کچھ اچھے کام کیے، جیسے یتیم پر خرچ اور مظلوم کی فریاد رسی، لہٰذا اس کا حساب اسی جگہ بے باک کرنے کے لیے جان آسانی سے نکلتی ہے، تاکہ آخرت میں اس کا کار خیر کا معاوضے کا مطالبہ ختم ہو جائے۔ یعنی یہاں پہ نتیجہ یہ نکلا کہ جو مومن ہوتا ہے عام طور پہ اس کی روح آسانی سے نکلتی ہے، اور جو کافر ہوتا ہے عام طور پہ اس کی روح سختی کے ساتھ نکلتی ہے۔ لیکن مومن اگر مثلا گناہگار ہوگا تو اس کے گناہوں کی وجہ سے اس کی روح نکلنے میں سختی ہوگی، اور اگر کافر اچھا ہوگا، کچھ اس نے اچھے کام کیے ہوں گے، لہٰذا اس کو آخرت میں کچھ نہیں ملنا ہے، تو اللہ یہ کرتا ہے کہ اس کی اچھائیوں کا بدلہ سکرات میں آسانی کی صورت میں پیدا کر دیتا ہے۔ اب ایک سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے بہت ہی اہم، اس کے اوپر غور کریں، سکرات سے ہم آخر کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس سخت وادی سے ہم کس طرح سے گزر سکتے ہیں؟ کون سے ایسے اعمال ہیں کہ اس آخری وقت میں ہمیں سکون ملے، ہم اس قینچی والی اذیت کو نہ جھیل سکیں؟ یہ سب آپ کو بتائیں گے، لیکن مرنے کے بعد کیا ہوگا کہ اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔